خیرپور میں کامبنگ آپریشن کے دوران پولیس نے دو افغانیوں سمیت 40 مشکوک افراد کو گرفتار کر لیا۔ علی جعفری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی، ملزمان کے خلاف کیا کارروائی کی جا رہی ہے؟ جی بالکل، خیرپور پولیس نے کوٹ لالو کولاب جیل کو ڈی جی مل قانونی لکمان فیض آباد سمیت کئی مقدمات پر امن امان کو صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کمبائنگ آپریشن کیا ہے۔ آپریشن کے نتیجے میں دو افغانیوں سمیت 40 مشکوک افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار افراد کے قبضے سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برامد کی گئی ہے۔ ایس پی سٹی رائے مزار نے بتایا کہ آپریشن میں شہر میں امن امان کو بہتر بنانے کے لیے کیا گیا ہے اور ابھی تک جو ہے ان کی تشویشات جاری ہے۔ جی شکریہ علی جعفری۔